چاہتے ہیں. وہ وقت دور نہیں ہے جو نریندر مودی نے جو ایک بلینڈر کیا ہے, اس بلینڈر نے ہمیں دنیا کے اندر ایک بہت بڑی پچ دے دی ہے کھیلنے کے لیے. جیسے یہاں پہ ہمارا لوکل میڈیا آج جو کام کیا ہے, یہ مجھے واشنگٹن میں چاہیے, یہ مجھے لنڈن میں پارلیمنٹ کے باہر چاہیے. 72 سالوں کی اسٹرگل کشمیر کی, کشمیر کی اسٹرگل بہت اچھی طریقے سے چل رہی ہے, مگر نتیجہ کیس کیوں نہیں بنی؟ اس کے لیے 72 سالوں کے اندر جو جو حکمران رہے ہیں وہ اپنے گریبان میں دیکھیں کہ ہماری کیا کھوتائیاں ہیں. میں چاہتا ہوں کہ کشمیر کی اسٹرگل کسی نہ کسی نتیجے کے اوپر پہنچے, اور آج جو ہمیں پچ ملی ہے اس پچ کے لیے, ہمیں بہت اچھی پچ کھیلنے کے لیے ملی ہے, ہمیں صرف کھلاڑیوں کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں نریندر مودی کو کبھی کسی حکمران کو خدا کی طرف سے اگر کوئی غلط کام کرانا ہوتا ہے تو اس کو کہتا ہے کہ آپ انسانوں کو تکلیف دو. میں سمجھتا ہوں ہم اپنے رول کو درست کریں, خدا را درست کریں, خدا را درست کریں, کشمیر کی وجہ سے درست کریں. کیا چاہتے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟